قلم کے سائے میں علم کے سائے میں عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں پڑھ نہیں سکا تھا دین شبان نہیں پڑھ سکا تھا وقت نہیں رات بیٹھے ہیں علم کے بولو عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں ایک بار اور سارے مل کر علم کے سائے میں ثانی مصرا تمہاری نظر ارے کہیں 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 سلمان و میسم کہیں سلمان و میسم کہیں سلمان و میسم اور کہیں مختار مختار بیٹھے علم کے سائے میں علم کے سائے میں عباس کے غبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے غبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے غبدار بیٹھے ہیں چلے تو نہیں گئے علم کے سائے میں عباس کے حبدار بیٹھے ہیں کہیں سلمان و میسم اور کہیں مختار بیٹھے ہیں آپ یا ردیف چھوڑنا نہیں ہے بہت شکریہ پیچھے والے جیتے رہے آباد رہے آواز صحیح آ رہی ہے نا سائے میں پہلا شعر خوبدار بیٹھے بیٹھے ہیں اور زبان میں آج میری ایک انوکھی سی روانی ہے ردیف نہیں چھوڑنی ہے بیٹھے ہیں بیٹھے ہیں مختار بیٹھے ہیں قرار بیٹھے ہیں میری انوکھی سی روانی ہے زبان میں آج میری انوکھی سی روانی ہے ارے بہت نزدیک شاید بہت نزدیک شاید میسم خوبدار بیٹھے شیر سنو شیر سنو کہ پدر سے پدر سے موٹھیاں عباس کی جھولے میں کہتی ہیں بولنا جیسے شیر سمجھ میں آئے پدر سے موٹھیاں عباس کی جھولے میں کہتی ہیں ابھی سے کربلا ارے ابھی سے کربلا جانے کو ہم تیار بیٹھے علی بالا
علیم آلا ال کے والو جھولے لال کلم درا خوبدار بیٹھے علم کے سائے میں عباس کے خوبدار بیٹھے اب جو ریکارڈنگ میں شعر تھا وہ الگ ہے یہ شعر الگ ہے یہ ایک شعر کا شعر ہے جو اس ریکارڈنگ میں شامل نہیں ہے کیسے سنتے ہیں آپ بتائیے گا انہیں اور دنیا والوں کو جو دیکھ رہے ہیں مولا جو دیکھ رہے ہیں ان کی حاضری بھی یہاں قبول فرمائیے شہزادی ان کی بھی تمام حاجات بیٹھے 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 اور حسین اپنے حسین اپنے جری کو یوں کھلاتے ہیں کہ لگتا ہے ارے حسین اپنے حسین اپنے جری کو یوں کھلاتے ہیں کہ لگتا ہے حسین اپنے جری کو یوں کھلاتے ہیں کہ لگتا ہے ارے نبی کے دوش پر ارے نبی کے دوش پر پھر ہے درے کرار بولو حیدری سارے ماتمیوں کی نظر دیکھیں میں وقت نہیں ضائع کر رہا جلدی جلدی شعر پڑھ رہا ہوں اور اٹھے بیٹھے اور اٹھے اٹھے ماتم کی خاطر سارے ماتموں کی نظر بھائی جتنے ہو اٹھے ماتم کی خاطر اور مجلس کے لیے بیٹھے ارے اٹھے ماتم کی خاطر اور مجلس کے لیے بیٹھے ارے نہ ہم بیکار اٹھے نہ ہم بیکار اٹھے تھے نہ ہم بیکار بیٹھے عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے خوبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے خوبدار اچھا سن رہے ہو تو ایک نیا شعر اور تمہارے لیے باہر والے جہاں تک ہو بھائی مولا آباد رکھیں تم سب کے لیے بلا بلا کے فرش پہ بلا کے فرش پہ یہ لوگ جو بیدار بیٹھے ہیں بلا کے فرش پر یہ لوگ دوسرا مصرع بیدار بیٹھے ہیں
کربلا کے فرش پر یہ لوگ جو بیدار بیدار بیٹھے ہیں فرشتے ان کی مدحت فرشتے ان کی مدحت کے لیے غبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے غبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں آخری شیر چھوڑ دیا تکلم صاحب کو دعا دینا مختم ہی چھوڑ دیا بیٹھے ہیں بیٹھے اور بہت دیر سے بیٹھے ہیں مجھے پتا ہے کیا بات مولا آپ کو دامن رکھے اچھا پھر شیر پڑھوں ایک اور نیا بیٹھے ہیں اور جہاں جہاں منبر پہ جا کر احمد مختار بیٹھے تھے جہاں منبر پہ جا کر مختار بیٹھے تھے اسی زینے پہ آ کر اسی زینے پہ آ کر حیدر کرلا کیا بات ہے واہ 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 بولو حیدر علم کے سائے میں علم کے سائے میں عباس کے خوبدار بیٹھے غیلم کے سائے عباس کے خوبدار بیٹھے غیلم کے سائے عباس کے خوبدار بیٹھے خوبدار اور گئی ہے شام و کوفہ دیکھنے عباس کی بیگنے شیر سنیے نیا رخ ہے بالکل گئی ہے شام و کوفہ دیکھنے عباس کی بیگنے اور گئی ہے شام و کوفہ عباس کی بہنے کہ کہاں چھپ گئے کہاں چھپ کر ہمارے شیر سے فرار فرار بیٹھے عباس کی غم غم علم کے ساتھ دار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے غبدار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں بیٹھے ہیں کیا بات دیکھیں ہر نشست میں ہر محفل میں طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں ہر عقیدے کے لوگ ہوتے ہیں ہر نظریے کے لوگ ہوتے ہیں تو ہر بات ہر جگہ نہیں کی جا سکتی بہت سارے لوگ ہیں جو حامل ظرف نہیں ہوتے تو وہ بات سینے میں ہی رہنی چاہیے یا نہ کی جائے تو زیادہ بہتر ہے یہاں پر بھی ایسا ہوتا ہے اور دنیا بھر میں بھی ایسا ہوتا ہے ممبر پہ اکثر ایسا ہوتا ہے ایک جگہ اور ایسا ہوتا ہے بیٹھے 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 فضائل پر فضائل پر فضائل پر اب مجھے پتا چلے گا کہ آپ سب بیٹھے ہیں یا صرف بیٹھے ہی ہیں کیا بات ہے فضائل پر علی مولا کے فضائل پر علی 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 مولا کے
رک کر مصطفیٰ بولے فضائل پر علی مولا کے رک کر مصطفیٰ بولے ارے کبھی کبھی پھر پوچھنا کبھی پھر پوچھنا سلمان ابھی اغیار بدار بیٹھے